सामीन कराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीरतुन्नबी की किस्त नंबर 10। अब कुरैश का वफ़द अबू तालिब की खिदमत में जाता है। इब्न इसहाक़ कहते हैं कि अशरफ कुरैश से चंद आदमी अबू तालिब के पास गए और बोले, ए अबू तालिब, आपके भतीजे ने हमारे खुदाओं को बुरा भला कहा है, हमारे दीन की ऐब चीनी की है, हमारे अक्लों को हिमाकत ज़दा कहा और हमारे बाप दादा को गुमराह करार दिया है। लिहाजा या तो आप इन्हें इनसे रोक दें या हमारे इनके दरमियान से हट जाएं, क्योंकि आप भी हमारी ही तरह इससे मुख्तलिफ दीन पर हैं। हम इनके मामले में आपके लिए भी काफ़ी रहेंगे। इसके जवाब में अबू तालिब ने नरम बात कही और रवादाराना लब व लहजा इख्तियार किया। चुनांचे वो वापस चले गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साबिक़ तरीक़े पर रवादवा रहते हुए अल्लाह के दीन को फैलाने, इनकी तबलीग करने में मसरूफ़ रहे। अब हुज्जाज को रोकने के लिए मजलिस शूरा बैठाई गई कुरैश मक्का की तरफ। इन्हीं दिनों कुरैश के सामने एक और शक्ल आन खड़ी हुई, यानी अभी खुल्लम खुल्ला तबलीग पर चंद ही महीने गुजरे थे कि मौसम हज करीब आ गया। कुरैश को मालूम था कि अब अरब के वफूद की आमद शुरू हो गई, इसलिए वो ज़रूरी समझते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ कोई ऐसी बात कहें कि जिसकी वजह से अहले अरब के दिलों पर आपकी तबलीग का असर न हो। चुनांचे वो इस बात पर गुफ्त व शनीद के लिए वलीद बिन मुग़य्यरा के पास इकट्ठा हुए। वलीद ने कहा, इस बारे में मैं तुमसे सब लोगों के एक राय इख्तियार कर लो। तुम में बाहम कोई इख्तलाफ नहीं होना चाहिए। ख़ुद तुम्हारा ही एक आदमी दूसरे आदमी की तकज़ीब कर दे और एक की बात दूसरे की बात को काट दे। लोगों ने कहा, आप ही कहिए। आपने कहा, नहीं, तुम लोग कहो, मैं सुनूंगा। इस पर चंद लोगों ने कहा, हम कहेंगे वो काहिन है। वलीद ने कहा, नहीं, बखुदा वो काहिन नहीं है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काहिन नहीं है। हमने काहिनों को देखा है। उस शख्स के अंदाज़ न काहिनों जैसी गुनगुनाहट है और न उनके जैसी काफ़िया गोई और तकबंदी। इस पर लोगों ने कहा, तब हम कहेंगे कि वो पागल है। वलीद ने कहा, नहीं, वो पागल भी नहीं है। हमने पागल भी देखा है। इसकी कैफियत भी इस शख्स के अंदर न पागलों जैसी है, न दम घुटने की कैफियत, उल्टी सीधी हरकतें हैं और न इनकी जैसी बहकी बहकी बातें। लोगों ने कहा, तब हम कहेंगे कि वो शायर है। वलीद ने कहा, वो शायर भी नहीं। हमें रज्ज़, हिज्ज़, करीब, मकबूस और माबसूत सारे ही औसाफ सखन मालूम है। इसकी बात बहरल शेर नहीं है। लोगों ने कहा, तब हम कहेंगे कि वो जादूगर है। वलीद ने कहा, ये शख्स जादूगर भी नहीं। हमने जादूगर और इनके जादू भी देखे हैं। ये शख्स न तो इनकी तरह झाड़ फूँक करता है, न गिरह लगाता है। लोगों ने कहा, तब हम क्या कहेंगे? वलीद ने कहा, खुदा की कसम, इसकी बात बड़ी शीरीं और इसकी जड़ पायदार है, इसकी शाख फलदार। तुम जो बात भी कहोगे उसे बातिल समझेंगे। अलबत्ता इसके बारे में सबसे मुनासिब बात यह कह सकते हैं कि वो जादूगर है। उसने ऐसा कलाम पेश किया जो जादू है। इससे बाप बेटे, भाई शौहर, बीवी, कुंबे कबीले में फूट पड़ जाती है। बलाखिर लोग इस तजवीज़ पर मुत्तफ़िक होकर वहाँ से रुखसत हुए। बाज़ रवायत में ये तफसील भी मज़कूर है, जब वलीद ने लोगों के सारी तजवीज़ रद्द कर दी तो लोगों ने कहा कि फिर आप ही अपने बेदाग राय पेश कीजिए। इस पर वलीद ने कहा, ज़रा सोचा और सोच लेने दो। इसके बाद वो सोचता रहा यहाँ तक कि अपनी मज़कूरा बालाए राय ज़ाहिर की। इस मामले में वलीद के मुताल्लिक़ सूरतुल मुदस्सिर की सूरतुल आयात 11 ta 26 नाजिल हुई, जिनमें से चंद आयात के अंदर इसके सोचने की कैफियत का नक्शा ही खींचा गया। चुनांचे इरशाद हुआ, इन्नहु फ़क्कर व क़द्दर फ़क़ुतिल कैफ़ क़द्दर सुम्म क़ुतिल कैफ़ क़द्दर सुम्म नज़र सुम्म अबस व बसर सुम्म अदबर वस्तकबर फ़क़ाल इन हाज़ा इल्ला सिहरुन युसर इन हाज़ा इल्ला क़ौलुल बशर।
اس نے سوچا، اس کا ترجمہ، اس نے سوچا، اندازہ لگایا وہ غارت ہو۔ اس نے کیسا اندازہ لگایا؟ پھر غارت ہو۔ اس نے کیا اندازہ لگایا؟ پھر نظر دوڑائی، پھر پیشانی سکڑی اور منہ کو بسورا، پھر پلٹا اور تکبر کیا۔ آخر کار کہا کہ یہ نرالا جادو ہے جو پہلے سے نقل ہوتا آ رہا ہے، یہ محض انسان کا کلام ہے۔ بہرحال یہ قرارداد طے پا چکی تو اسے جامع عمل پہنانے کی کارروائی شروع ہوئی۔ کچھ کفار مکہ اور عازمین حج کے مختلف راستوں پہ بیٹھ گئے اور وہاں سے گزرنے والوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطرے سے آگاہ کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق تفصیلات بتانے لگے۔ اس کام میں سب سے زیادہ پیش ابو لہب تھا۔ وہ حج کے ایام میں لوگوں کے ڈیروں اور عکاظ و مجنح و ذوالمجاز کے بازاروں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے لگا رہتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے دین کی تبلیغ کرتے اور ابو لہب پیچھے پیچھے یہ کہتا، اس کی بات نہ ماننا وہ جھوٹا بددین ہے۔ اس دوڑ دھوپ کا نتیجہ یہ ہوا کہ لوگ اس حج سے اپنے گھروں کو واپس ہوئے تو ان کے علم میں یہ بات آ چکی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعویٰ نبوت کیا ہے۔ یوں ان کے ذریعے پورے دیار عرب میں آپ کا چرچا پھیل گیا۔ کفار مکہ کی کوئی آزمائش کارگر نہیں ہوئی تو انہوں نے ایک دوسرا محاذ تیار کیا۔ جب قریش نے دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تبلیغ دین سے روکنے کی حکمت کارگر نہیں ہو رہی ہے تو ایک بار پھر انہوں نے غور خوض کیا۔ آپ کی دعوت کا قلعہ کما کرنے کے لیے مختلف طریقے اختیار کیے، جن کا خلاصہ یہ ہے: ہنسی، ٹھٹھا، تحقیر، تہزیہ اور تکذیب۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ مسلمانوں کو بددل کر کے ان کے حوصلے توڑ دیے جائیں، اور اس کے لیے مشرکین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ناروا اور بیہودہ گالیاں کا نشانہ بنایا۔ ابن حشام جلد نمبر 1 271، ترمذی مسند احمد جلد نمبر 3 492، جلد نمبر 4 341 اس میں بیان ہوا ہے۔ چنانچہ وہ کبھی آپ کو پاگل کہتے، جیسا کہ ارشاد ہوا: وَقَالُوا يَا أَيُّهَا الَّذِي نُزِّلَ عَلَيْهِ الذِّكْرُ إِنَّكَ لَمَجْنُونٌ 15 سے 6 آیت۔ ان کفار نے کہا، اے وہ شخص جس پر قرآن نازل ہوا تو یقیناً پاگل ہے۔ کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادوگر، جھوٹے ہونے کا الزام لگاتے، چنانچہ ارشاد ہے: وَعَجِبُوا أَن جَاءَهُم مُّنذِرٌ مِّنْهُمْ وَقَالَ الْكَافِرُونَ هَٰذَا سَاحِرٌ كَذَّابٌ۔ انہیں حیرت ہے کہ خود انہی میں سے ایک ڈرانے والا آیا۔ وہ کافرین کہتے ہیں کہ یہ جادوگر جھوٹا ہے۔ یہ کفار آپ کے آگے پیچھے پر غضب اور منتقامانہ نگاہ اور بھڑکتے ہوئے جذبات کے ساتھ چلتے تھے۔ ارشاد ہے: وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ 168-51۔ جب کفار اس قرآن کو سنتے ہیں تو آپ کو ایسی نگاہوں سے دیکھتے ہیں گویا آپ کے قدم اکھاڑ دیں گے، اور کہتے ہیں کہ وہ یقیناً پاگل ہے۔ جب آپ کسی جگہ تشریف فرماتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد کمزور مظلوم صحابہ کرام موجود ہوتے تو انہیں دیکھ کر مشرکین احتجاج کرتے ہوئے کہتے: اَهَٰؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّن بَيْنِنَا سورہ 6:53۔ اچھا، یہی حضرات ہیں جن پر اللہ نے ہمارے درمیان احسان فرمایا۔ جواباً اللہ کا ارشاد ہے: الیس اللہ بِأَعْلَمَ بِالشَّاکِرِینَ، کیا اللہ شکر گزاروں کا سب سے زیادہ نہیں جانتا؟ شکر گزاروں کو سب سے زیادہ نہیں جانتا۔ عام طور پر مشرکین کی کیفیت وہی تھی جس کا نقشہ ذیل کی آیت میں کھینچا گیا: ان الذین اجرموا كانوا من الذین آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمُ انقلبوا فَكِهِينَ
وَإِذْ رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ 83 29 تا 33 تک۔ جو مجرم تھے وہ ایمان لانے والوں کا مذاق اڑاتے تھے، جب ان کے پاس سے گزرتے تو آنکھیں مارتے، جب ان اپنے گھروں کو پلٹتے تو لطف اندوز ہوتے ہوئے پلٹتے، جب انہیں دیکھتے تو کہتے کہ یہ گمراہ ہے، حالانکہ ان پر نگراں بنا کر نہیں بھیجے گئے تھے۔ اب محاذ آرائی کی دوسری صورت آپ کی تعلیم کو مسخ کرنا، مشکوک و شبہات پیدا کرنا، جھوٹا پروپگنڈا کرنا، تعلیمات سے لے کر شخصیت کو واہیات و اعتراضوں کا نشانہ بنانا، یہ سب اس کثرت سے کرنا کہ عوام کو آپ کے دعوت تبلیغ پر غور کرنے کا موقع ہی نہ مل سکے۔ چنانچہ مشرکین قرآن کے متعلق کہتے تھے اساطیر الاولین کتبہا فی تملی علیہ بکرۃ واصیلا، یہ پہلو کے افسانے ہیں جنہیں آپ نے لکھوا لیا ہے، اب یہ آپ پر صبح و شام تلاوت کیے جاتے ہیں۔ ان ھذا الا افک افتراہ واعنہ علیہ قوم آخرون، یہ محض جھوٹ ہے جسے اس نے گڑھ لیا اور کچھ دوسرے لوگوں نے اس پر ان کی اعانت کی ہے۔ مشرکین یہ بھی کہتے تھے کہ انما لیعلمہ بشر 16:103، یہ قرآن تو آپ کو ایک انسان سکھاتا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کا اعتراض یہ تھا ما لہذا الرسول یاکل الطعام یمشی فی الاسواق، یہ کیسا رسول ہے کہ کھانا کھاتا ہے اور بازاروں میں چلتا پھرتا ہے۔ قرآن شریف کی بہت سے مقامات پر مشرکین کا رد بھی کیا گیا، کہیں اعراض نقل کے اور کہیں نقل کے بغیر۔